वेलकम टू एन अदर एपिसोड ऑफ द पाकिस्तानी पर्सपेक्टिव चैनल। और आज फिर से हम कर रहे हैं न्यूज़ रिव्यूज़। आज की इस वीडियो में हम पाकिस्तान कवर करेंगे, ग्लोबल न्यूज़ कवर करेंगे। ग्लोबली इज़ द टाइम ऑफ इलेक्शंस। तो इलेक्शंस पे जाने से पहले देखते हैं कि पाकिस्तान में क्या हुआ है। तो एक बहुत ही यूनिक सी, अजीब सी एक न्यूज़ कवर हो रही है। एक इन्फ्लुएंसर हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, बहुत ज़्यादा रोल्स करते हैं। एक पर्सन साहिल अदीम, उन्होंने एक कॉन्ट्रोवर्शियल कमेंट कर दिया ऑन फीमेल्स, और वही अब न्यूज़ में कवर हो रहा है। डिफरेंट लोग उन पे केस भी कर रहे हैं, लेजिस्लेटिव अटेम्प्ट्स हो रही हैं। तो चलते हैं और बात करते हैं हमज़ा से। इसको आगे फर्दर डिस्कस भी करेंगे कि हमज़ा डिटेल बताएं कि क्या हुआ था। व्हाट डिड साहिल अदीम डू? क्या वो इतने हॉट वाटर्स में हैं? इंटरेस्टिंग सिचुएशन है। मैं आई थिंक क्योंकि मेरी तो थोड़ी जो पर्सनैलिटी है वो पेसिमिस्टिक टाइप है, और इसलिए मैं इन चीज़ों को थोड़ा जो है विद अ ग्रेन ऑफ सॉल्ट कह लें, उस पर्सपेक्टिव से देखता हूँ। रिसेंट टाइम्स में नॉट जस्ट इन पाकिस्तान, आप ग्लोबली देखें, इस तरह के जो सो कॉल्ड आपको ग्रिफ्टर्स हैं वो बहुत ज़्यादा मिलेंगे। मतलब कि ये लोग हैं जो, मतलब वो पुराने ज़माने में आपको याद होगा, आपके बड़े बात करते थे कि भाई वो एक बंदा आता था, वो चूरन बेचता था मोहल्ले में, और ये वो सारी बेसिकली ये सारे जो मोटिवेशनल स्पीकर्स, ये चीज़ें। अब साहिल अदीम साहब भी जैसे हैं, वो उनके भी आप क्लेम्स देख लें। एक साइड पे वो आपको कहेंगे कि भाई मैं एक टेलीस्कोप बना रहा हूँ जो कि हबल से ज़्यादा पावरफुल है और उससे उसकी आधी भी कीमत नहीं है। दूसरी तरफ वो आपको कह रहे हैं कि भाई आप फ़लस्तीन को इसराइल के प्रोडक्ट्स को बॉयकॉट करें, KFC, मैकडॉनल्ड्स वगैरह। अगर फ़लस्तीन में बच्चे मारें तो क्या कहते हैं, पाकिस्तानियों के लिए टूब मरने का मुकाम है, ठीक है। तीसरी साइड पे वाइल दिस इज़ हैपनिंग, ही इज़ बाइंग टोयोटा लैंड क्रूज़र, और टोयोटा जो है वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली भी इसराइली डिफेंस फोर्सेस को व्हीकल्स बेचता है। तो ये थोड़ी हिपोक्रेसी वाला एस्पेक्ट आ जाता है यहाँ पे। बात सारी वही है, गिफ्टिंग, कि आप बेसिकली वर्नेबल आवाम को, जो कि इन अ पोजीशन ऑफ वर्नेबिलिटी है बिकॉज ऑफ इकोनॉमिक इश्यूज़, बिकॉज ऑफ सोशल इश्यूज़, उनको आप एक बत्ती के पीछे लगा देते हैं कि भाई मुझे पता है चीज़ों का, आई एम द डिफिनेटिव ट्रूथ, और आप अगर मेरे कोर्स खरीदेंगे या मेरी बातों पे अमल करके चलेंगे तो यू विल बी अ सक्सेसफुल इंडिविजुअल। कोई ये नहीं देखता। और मसला ये भी है ना कि जो जनरली स्पीकिंग हमारी जो आवाम है उसमें उस तरह से इन चीज़ों को इंटरप्रेट करने की कैपेबिलिटी नहीं होती, अनफॉर्चुनेटली, क्योंकि हमारा एजुकेशन सिस्टम उस तरह से वो माइंड्स प्रोड्यूस नहीं करता। तो लोग भी इनके धोखों में आके, क्या कहते हैं, इनके पीछे लग जाते हैं, अपने पैसे ज़ाया करते हैं, अपना टाइम ज़ाया करते हैं, when they should have been focusing on other things। अपने ऊपर काम करें अपना। अगर आपका कोई आइडिया है, कोई स्टार्टअप है, या आप अपना कोई यूट्यूब चैनल इवन जैसे हमने स्टार्ट किया, आप करना चाहते हैं, आप करें। इन लोगों के पीछे लग के आपको कुछ नहीं मिलता। एट द एंड ऑफ डे आप सिर्फ इनकी ईगो इन्फ्लेट कर रहे हैं और इनको इनकी जेबें पा रहे हैं। हम सर, एक चीज़ जो मैं हाईलाइट करना चाहूँगा इस सारी कन्वर्सेशन में, जो करंट एक स्कैंडल है, एक जो चीज़ बनी हुई है, कि उनका एक कमेंट था कि ही सेड के 95% ऑफ द फीमेल्स वो जाहिल हैं। आप कोई भी बंदा जो सेन है, जो एटलीस्ट एक पब्लिक फिगर भी है यार, वो सोचता है कि पाकिस्तान में एक फीमेल एक माँ होती है, बहन होती है, बीवी होती है, कितने रिश्ते निभाती है, आपकी जो फैब्रिक है सोसाइटी का उसको लेके चलती है। द सेम टाइम प्रोफेशनल वर्ल्ड में भी अब फीमेल्स आर डूइंग वंडर्स। जहाँ पे मैं काम करता हूँ या हम सारे भी काम कर रहे हैं, फीमेल वर्क फोर्स इक्वली कंट्रीब्यूट कर रही है जितने मर्द कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। और आप एक इस तरह का इग्नोरेंट सा कमेंट कर देते हो कि जी 95% फीमेल्स तो जाहिल हैं। क्या माइंडसेट है? क्या आप फैलाने की कोशिश कर रहे हो? आप एक पब्लिक फिगर हो, आपकी ये कोई बात सुनेगा? और वो सारी यूथ, बिकॉज हमारे पाकिस्तानी पर्सपेक्टिव में हम यूथ पे बहुत फोकस करते हैं, जो भी लर्निंग फेज में है, जो सीख रहे हैं, जो आपको देखते हैं, आपको हाई पेडेस्टल पे रखते हैं, आपकी बातों से इन्फ्लुएंस होते हैं, इंस्पायर होते हैं। वो कहते हैं जी साहिल साहब ने कहा है तो हाँ 95% फीमेल्स जाहिल हैं। वो एक फैब्रिक है सोसाइटी का, उसके खिलाफ जाती है बात। एट द सेम टाइम एक बंदा जो आपसे सीख के फीमेल्स को दे विल लुक डाउन अपॉन देम, कि वो अब एक गिरावट की, एक नीच नज़र से देखना शुरू हो गया, क्योंकि जी मेरे लीडर ने या मेरे जो स्पिरिचुअल लीडर है उन्होंने कहा जी 95% औरतें जाहिल हैं। इसको कहने का बेहतर तरीका भी हो सकता था। हाईली चांसेस हैं कि एक कम्युनिकेशन एरर हो गया, वो कुछ और कहना चाहते थे, कुछ और कह दिया। लेकिन अगैन ही इज़ रिस्पॉन्सिबल, ही इज़ इन अ पोजिशन जहाँ पब्लिक फिगर है, फॉलोइंग है। तो यार आप बेटर भी कह सकते हो, आप ये भी कह सकते थे कि पाकिस्तान की जो फीमेल्स हैं उनको ज़्यादा एजुकेशन की ज़रूरत है। बहुत अच्छा तरीका कहने का।
آپ یہ بھی کہہ سکتے ہو کہ پاکستانی جو فیمیلز ہیں ہم ان کو زیادہ امپاور کرنا چاہیے, ہمیں زیادہ ان کو اتنی امپاورمنٹ دینی چاہیے کہ ورک فورس میں بھی اور ایٹ ہومس زیادہ کنٹریبیوٹ کریں. بہت زیادہ کر رہی ہیں نو ڈاؤٹ, لیکن ہم ان کی جو اوور آل ایک انوائرمنٹ ہے اس کو بیٹر کرنا چاہتے ہیں. آپ ڈائریکٹلی دیکھ کیمرے پہ جاتے ہو کہتے ہو جی جاہل ہے, اسٹوپڈیٹی ہے کہ آپ کیوں فیمیلز کے بارے میں اس طرح کی بات کرو گے جبکہ آلریڈی ڈیولپنگ نیشنز میں فیمیلز بہت زیادہ ہارش سچویشن سے پہلے جا رہی ہیں. تو اور آپ اس پہ کیا کہیں گے کہ میری نظر میں تو یار ایک انفلوئنسر ہے جو جیسے آپ نے کہا کہ اپنا چورن بیچ رہا ہے, اپنی پکی بیچ رہا ہے, اور وہ جان کے کنٹروورسی کریٹ کر رہا ہے کہ نو پبلسٹی از بیڈ پبلسٹی. اس وقت نیوز میں ساری کوریج مل رہی ہے, اس کا موٹیو پورا ہو گیا, اسی پبلسٹی کو یوز کر کے کل کو وہ اپنے کام کرے گا. آپ اس کو اس طرح سے دیکھ لیں کہ آپ کو یاد ہوگا کچھ سال پہلے ڈاکٹر فل کے جو شو ہے اس میں ایک لڑکی آئی تھی, وہ کیچ می آؤٹ سائڈ ہاؤ اباؤٹ دیٹ. ٹھیک ہے, تو بیسکلی سین یہی ہے کہ اب کیونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے, ہر کوئی چاہتا ہے کہ بھئی میرے ٹرینڈ چلیں, میں پبلسٹی میں آؤں, میں لائم لائٹ میں رہوں, کیونکہ جب تک آپ لائم لائٹ میں رہیں گے آپ کی جیب گرم ہوتی رہے گی. تو اس طرح کی کنٹروورشل اسٹیٹمنٹ دینا پھر ان کو, کیونکہ ہی نوز ہی کین گیٹ اوے ود اٹ. ہمارا ایک یہ بھی بڑا ایشو ہے نا کہ آپ جو مرضی کر لیں, آپ کو پتہ ہے اس ملک میں آپ کو اس طرح سے اسکروٹنی نہیں فیس کرنی پڑے گی جس طرح سے آپ کو لیٹ سے ویسٹ میں یا یورپ میں یا کسی اور بھی ملک میں اسکروٹنی فیس کرنی پڑے. آئی ایم پریٹی شیور کافی ایسے مسلمان ملک ہیں, سعودی عربیہ ہو گیا یا دبئی ہو گیا, انڈونیشیا, ملیشیا, وہاں پہ آپ اس طرح کی بات کریں گے موسٹ پرابلی آپ کو شاید پولیس ہی پکڑ لیں وہاں پہ جا کے کہ بھائی آپ اس طرح کی بات کر رہے ہو. کیسز تو یہاں بھی ہو گئے ہیں, لیٹس سی کیا ہوتا ہے. لیکن بیفور وی موو ٹو دا ادر نیوز جو ہماری زیادہ اس وقت گلوبل سینیریو پہ چیزیں چل رہی ہیں, ایک پلیز میسج ہے مسٹر ساحل الدین کو جو سملر لوگ کام کر رہے ہیں کہ اف یو آر ان اے پبلک اسفیئر, اگر آپ ایک پبلک پرسن ہیں تو اپنی اسٹیٹمنٹس کو بہت سوچ کے سمجھ کے پھر دیں, اور اس طرح کی بات بالکل بھی مت کریں. پاکستان میں خواتین کو, فیمیلز کو مزید امپاورمنٹ کی ضرورت ہے. اس طرح کے ڈی گریڈنگ کمنٹ سے کچھ بینیفٹ تو ہونے والا نہیں ہے. آپ مزید جو یوتھ ہے جو لرننگ فیز میں ہے ان کو ڈی ٹریک کریں گے. چوز یور ورڈز وائزلی اینڈ ان اے بیٹر وے ان فیوچر. یہ اس پہ آپ نے فوکس کرنا ہے پلیز. یہیں سے ہماری گلوبل سینیریو کی نیوز پہ چلتے ہیں. اس وقت دنیا میں ایک ہی بات سامنے آ رہی ہے جب ہم بات کرتے ہیں گلوبل ورلڈ کی, الیکشن اور الیکشن. ایران میں دیر از اے نیو پریزیڈنٹ, یو کے میں دیر از اے نیو پرائم منسٹر, فرانس میں آئی تھنک دا الیکشنز آر گوئنگ آن لیکن بدلتی ہوا نظر آ رہی ہے. اینڈ گیس واٹ, امیریکن الیکشن, جو لاسٹ امیریکن الیکشن ڈبیٹ ہوئی اس کو ہم ان ڈیپتھ بھی کور کریں گے, لیکن وہ بھی بہت زیادہ ہی عجیب کام ہو رہا ہے. تو ون بائی ون ڈسکس کرتے ہیں. سب سے پہلے ایران کو ڈسکس کرتے ہیں. ایک بہت ہی افسردہ چیز ہمیں نظر آئی تھی کہ ان کے جو پریزیڈنٹ تھے ریگریٹفلی پاسڈ اوے, مے ہی فائنڈ دا ہائیسٹ پلیس ان ہیون. تو اب ان کے ایک نئے پریزیڈنٹ آئے ہیں, لیکن ڈفرینس یہ ہے کہ وہ کنزرویٹو سٹانس کی جگہ ایک لیفٹسٹ اور لبرل سٹانس کو زیادہ پرسیو کر رہے ہیں, اس کو فالو کر رہے ہیں. تو کون اس کے بارے میں اپنی انسائٹس دینا چاہے گا؟ I'll start. ایران نیچرلی شروع سے ایک کنزرویٹو کنٹری رہا ہے ایور سنس دا ریولیوشن. سو اٹ از ویری سرپرائزنگ کہ اب دے ہیو ریفارمسٹ president. Reformist is, I think, the correct word here. And I don't think he's particularly on the left. Rather, he is more focused on, he's more pro-Iran. اس طرح لوگ کہتے نہیں ہیں میک امیرکا گریٹ اگین, دیر از اے سینگ لائک دیٹ. سو ابھی تک جو میں نے اسٹیٹمنٹس اس کی آپ کے جو نئے ایرانی پریزیڈنٹ ہیں ان کی سنی ہے, مجھے یہ وائب آ رہی ہے کہ ہی وانٹس ٹو ریفارم دا ایرانین اکنامکس اینڈ ہی ہیز میڈ پرومسز ٹو اٹس لائک آپ کے جو شاپ کیپرز, آپ کے جو بزنس اونرز ہیں, اینڈ آف کورس آپ کے جو گروپس ہوتے ہیں جو کہ ہیومن رائٹس کے لیے فردر کرنا چاہ رہے ہیں ایجنڈا اپنا. سو ان کو کافی زیادہ وعدے کیے گئے ہیں بائی دا نیو پریزیڈنٹ. سو لیٹ سی کہ ول ہی ڈیلیور آن دیز پرومسز یا ویل آئی ہوپ کہ دا نیو پریزیڈنٹ از اے فریش ایئر فار دا ایرانین پیپل. ہمارے بھائی ہیں, ہمارے دوست ہیں, تو ان کے لیے ہم بہتری چاہیں گے تاکہ ایران کی بہتری ہوگی, ساتھ مل کے پاکستان کی بہتری ہوگی, پورے ریجن کی بہتری ہوگی. یہیں سے فرانس کے بارے میں بات کی جائے, ایک ینگ لڑکا آ گیا ہے, دعوے داری کر رہا ہے کہ نیکسٹ لیڈر میں ہوں, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ The new candidate for presidency is Jordan Bardella. He is from the National Rally Party, which is a far right party in France. اور یہ بہت انٹرسٹنگ سینیریو بیکاز فرانس کے اندر there has not been a far right government since World War II.
جب ان کی جرمن آکوپیشن ہوئی تھی. سنس دیٹ ٹائم دیر ہیز ناٹ بین فار رائٹ اینی سارٹ آف آئیڈیالوجی جو کہ بیسکلی رائٹ کو سپورٹ کرتی ہے. سو تھوڑا اس میں آپ کو بیک گراؤنڈ دے دیتا ہوں. دس ہول تھنگ اسٹارٹیڈ جب ان کی جو یہ رائٹ ونگ پارٹی تھی, دے وون سیٹس ان دا یورپین پارلیمنٹری الیکشنز. تو جب کرنٹ گورنمنٹ نے دیکھا کہ فار رائٹ کو یورپین پارلیمنٹ کے نے ایک اسٹرانگ ہولڈ میں رہا ہے, سو انہوں نے ایک دم سے پارلیمنٹ ڈیزالو کر دی فرانس کی, اینڈ انہوں نے ایک سنیپ الیکشن کال کر دیا ہے. اینڈ آئی تھنک جو کرنٹ پریزیڈنٹ ہے اسٹل میکرون, ہی تھاٹ کہ اگر میں ابھی الیکشنز جلدی اگر میں الیکشنز کرواؤں گا تو مے بی لوگ میرے پیچھے ریلی بیہائنڈ کر جائیں گے اور یہ جو رائزنگ رائٹ ونگ ویو ہے یہ کرش ہو جائے گی. لیکن انفارچونیٹلی فار ہم از دا فرسٹ راؤنڈ آف الیکشنز ہیز بن اگینسٹ ہم, اینڈ ابھی سیکنڈ راؤنڈ چل رہا ہے. بائی دا ٹائم دس ویڈیو ایئرز آئی تھنک فائنل رزلٹس آ جائیں گے. لیکن ابھی جو جتنے بھی پنڈٹس اور جتنے بھی آپ کے لوگ ہیں جو کہ اسپیکولیٹ کر رہے ہیں, دے آر سیئنگ کہ دیر از اے پروبیبلٹی کہ فرانس میں اب ایک رائٹ ونگ گورنمنٹ آئے گی. مجھے تو فرانس کی سچویشن بہت بدلتی ہوئی نظر آ رہی ہے, اور یہیں سے ٹرانزیشن کریں گے کہ کیسے ایک ملک فرانس جس میں لیفٹ ونگ گورنمنٹ تھی وہ ٹرانزیشن ہو کے رائٹ ونگ کی طرف جا رہی ہے. سیم تھنگ ہیپن ان یو کے, اور ان کا آئی تھنک رزلٹ بھی فائنلائز ہو گئے ہیں کہ آپ کے پاس کنزرویٹو پارٹی ہے, آئی تھنک 15 ایئرز یا 14-15 ایئرز سے رول کر رہی ہے, اور اس بار تھنگز آر ڈفرینٹ. لیبر پارٹی از ان پاور, اور اچھی چیز یہ ہے کہ لیبر پارٹی جو پرومسز کر رہی ہے وہ امیگریشن وائز وہ کہتے ہیں کہ الیگل امیگریشن کو تو ہم کرب کریں گے, لیکن جو لیگل امیگریشن ہم سپورٹیو ہوں گے ان کا مائنورٹیز کے ریلیٹڈ ان کے جو سارے اسٹانس ہیں وہ کافی سافٹ ہیں کمپیئر ٹو دا کنزرویٹیوز. اس کے علاوہ ان کا جو ہے ان کی ٹریڈ ایگریمنٹس ہیں اس کا وہ کہہ رہے ہیں تھوڑا یورپین یونین کے ساتھ وہ ریوائیو کرنے کی کوشش کریں گے, کیونکہ ایز یو آل نو کہ انہوں نے بریگزٹ کے بعد یورپین یونین سے چھوڑ دیا ہوا ہے, لیکن اوبیسلی اس کا ان کو ہٹ کافی زیادہ ہوا ہے. اٹ ہیز بین افیکٹڈ کوائٹ الاٹ. اس کے علاوہ ان کا جو NHS کا اسٹانس ہے, دے آر آلسو لکنگ انٹو اٹ کہ اس کو ہم کسی طرح سے دوبارہ ٹھیک کریں. ٹرو, NHS کی بات کریں, ان کا ہیلتھ کیئر کا سسٹم ہے نیشنلائز ہے ایز ان رن بائی دا گورنمنٹ, اس پہ بھی فوکس کر رہے ہیں کہ انہوں نے کہا ہم ایٹ لیسٹ اتنا تو کر دیں کہ کسی کی باری آ جائے. پاکستان میں ہم ہیلتھ کیئر سسٹم کو بہت گالیاں دیتے ہیں, لیکن گیس وٹ, ایون ان اے ڈیولپڈ کنٹری لائک یو کے آپ کی اپوائنٹمنٹ ہی نہیں آتی. آپ بیمار ہو, آپ کو کہتے ہیں جی آ جاؤ 2 ہفتے بعد, آ جاؤ 3 ہفتے بعد. تو اس پہ ہی فوکس کر رہے ہیں. آئی ایم ویری ہوپ فل کہ لیبر پارٹی کے آنے کے بعد یو کے کا سینیریو بیٹر ہوگا, پاکستانی کمیونٹی لیونگ ان یو کے ان کا سینیریو بیٹر ہوگا. تو فرانس آئی فیل لائک اٹ وڈ بی اے ڈاؤن ورڈس ٹرینڈ, کہ مجھے اتنی امید نہیں ہے ان کی کنزرویٹو پارٹی سے. ایران کے لیے اینڈ یو کے لیے آئی ایم ویری ہوپ فل کہ 2 جو نئے لیڈر آئے ہیں, میں ہوپ فل ہوں کہ بہت اچھا کام کریں گے, لوگوں کے لیے کام کریں گے, گلوبل سینیریو پہ ایک اچھی ریپرزنٹیشن دیں گے اپنی کنٹری کی. یہیں سے ادھر سوری میں بات کاٹ رہا ہوں. آپ نے تھوڑی دیر پہلے جب ہم ڈسکشن کر رہے تھے آپ نے ایک بات کی تھی کہ یہ اس طرح کا گلوبلی اب بنتا جا رہا ہے سارا سیناریو کہ جہاں پہ آپ کی پہلے کنزرویٹو گورنمنٹس ہوتی تھیں وہ لبرل لین کرنا شروع ہو گئے لوگ, اور جہاں پہ لبرل گورنمنٹس تھی وہ زیادہ کنزرویٹو لین کرنا شروع ہو گئے. تو اٹس کائنڈ آف لائک اے ڈومینو افیکٹ. اگر آپ دیکھیں کہ نظر آ رہا ہے کہ اوبیسلی لوگ جو ہیں وہ تنگ آ گئے ہیں آف دا اسٹیٹس کو, وہ چاہ رہے ہیں کہ یار کچھ چینج آئے, کچھ چیزیں تبدیل ہوں تاکہ ہماری زندگی بھی بہتر ہو. اوبیسلی فرانس میں آپ کو پتہ ہے انلیگل امیگرینٹس بہت زیادہ ہیں, اب وہاں پہ لوگ کو تنگ آ گئے ہیں. وہاں پہ آپ جائیں سڑکوں پہ آپ کو ٹینٹ نظر آ رہے ہوں گے, لوگ وہاں پہ آرام سے انلیگل امیگرینٹس رہ رہے ہیں. تو وہ چیز اس کو پش کرتی ہے کہ وہ پھر وہاں پہ ایک رائٹ ونگ گورنمنٹ آ جاتی ہے. اس طرح یو کے میں آپ نے دیکھ لیا بریگزٹ اور وہ سارا جو ٹوپی ڈرامہ چلا, اس کے بعد لوگ وہاں پہ بھی آبویسلی تنگ آ گئے. پھر جو اپ کمنگ جنریشن ہے یہ ایک ویسٹ میں ہمیں شاید یہاں پہ بیٹھ کے فیل نہیں ہوتا, لیکن ویسٹ میں ایک جینوئن جو ویسٹرن لیڈرشپس اور ویسٹرن جو گورنمنٹس ہیں پولیٹیشینس, ان کا ایک جینوئن کنسرن ہے کہ جو کرنٹ اور اپ کمنگ جنریشن ہے وہ اس طرح سے کنزرویٹو نہیں جس طرح سے وہ چاہتے ہیں کہ وہ. ایون ان دا آپ دیکھ لیں US, وہاں پہ لوگ اب اس طرح سے ملٹری جوائن نہیں کرتے جس طرح سے پہلے کرتے تھے, مطلب وہ اس انتھوزیازم کے ساتھ اور وہ ساری چیزیں. وہ کہتے ہیں یار ہمارے اپنے اتنے مسئلے چل رہے ہیں, تم لوگ جا کے دوسرے ملک میں بیٹھ جاتے ہو, یہاں پہ تو پہلے مسئلے حل کر لو اپنے. تو یہ جو نئی جنریشن ہے نا, اور کرنٹ جو ہماری جنریشن ہے, جو اس کی جو اگلی جنریشن ہے, اس میں یہ چیز کافی اسٹرانگ ہے اس سے ریلیٹڈ. ٹرو, ایک بدلتی ہوا ہے. اگر آپ بات کریں کنٹریز کی تو جو لیفٹ پہ تھے وہ رائٹ کی طرف بھاگ رہے ہیں ان ہوپس کہ کچھ بیٹر ہو جائے. جو
राइट पे थे वो लेफ्ट की तरफ भाग रहे हैं. ग्लोबल सिनेरियो में अगर आप देखें कि जो एक वेस्टर्न पावर ग्रुप था वहाँ से ट्रांजिशन कर रही है पावर टुवर्ड्स ईस्ट. जो एक इकोनॉमी के हब थे कि वेस्टर्न कंट्रीज चैंपियन ऑफ इकोनॉमी, गेस व्हाट, वहाँ से ईस्ट की तरफ आ रहा है. तो एक बहुत बदलती हुआ है, चीज़ें बदल रही हैं. इसको साथ साथ हम कवर भी करेंगे अपने न्यूज़ रिव्यूज़ पे, इसके बारे में बात करेंगे. लेकिन जैसे हमने अमेरिका की बात की, आउट ऑफ ऑल दीज इलेक्शंस अमेरिका के इलेक्शन पे मेरी बहुत गहरी नज़र है. सबसे जो एक यूनिक चीज़ और डिफरेंट चीज़ जो मैंने पहले किसी भी अमेरिकन इलेक्शन में नहीं देखी, वो पहली बार मैंने इस बार देख ली है. सो अमेरिका में देयर इज दिस कॉन्सेप्ट कि जब दो कैंडिडेट्स आ जाते हैं पार्टीज़ के मेन, तो एक होती है प्रेसिडेंशियल डिबेट. मैंने पास की भी देखी हैं, बहुत नेक टू नेक होता है, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस भी होती है, बहुत बुरी परफॉर्मेंस भी होती है. इट्स वेरी एंटरटेनिंग. लेकिन इस बार बड़ा यूनिक के काम हुआ है. एक तरफ है डोनाल्ड ट्रंप, दूसरी तरफ है जो बाइडेन. ट्रंप द पीपल्स पर्सन ही इज गिव्स अ बेटर परफॉर्मेंस. पिछली बार से आई थिंक इस बार ज़्यादा अच्छी थी, लेकिन उसने कैपिटलाइज भी किया. क्योंकि व्हाट बाइडेन डिड, उसने यार ही टर्न्ड आउट टू बी अ वेजिटेबल. लाइक ठीक है एज डिफरेंस इतना नहीं है दोनों का, लेकिन वो तो एक बूढ़े अंकल है जिनको शायद डिमेंशिया हो गया है, शायद कोई मसला है, वो फंबल कर रहा है, वो रैंडम लफ्ज़ बोल रहा है, उसे कुछ समझ ही नहीं आ रही. कि जो भी देख रहा है वो कह रहा है कि प्लीज़ बाबा जी छोड़ दो, हमें बख्श दो बाबा जी, बहुत हो गई. एंड ऑन दैट बाबा जी जो है वो कह रहे हैं कि नहीं मैंने नहीं छोड़ना. हिज लास्ट स्टेटमेंट वाज कि ओनली गॉड कैन स्टॉप मी फ्रॉम रनिंग इन दिस इलेक्शन. तो बस फिर आगे आप देखें यार बाय द लुक्स ऑफ इट आई थिंक गॉड इज स्टॉपिंग हिम फ्रॉम रनिंग इन द इलेक्शन. खुदा कह रहे हैं कि भाई ना करो, छोड़ दो. लेकिन इट इज़ इंटरेस्टिंग ऑन अनदर फ्रंट. आपने भी हमने ये डिस्कस किया है कि देयर इज अ ट्रेंड कि जो राइट पे था वो लेफ्ट पे चला गया, और जो लेफ्ट पे था वो अब राइट की तरफ जा रहा है. सो बाय दैट लॉजिक डज दैट मीन कि अब यूनाइटेड स्टेट्स राइट की तरफ जा रहे हैं? ब्रो अमेरिका इज रिपब्लिकन नाउ. आई एम लाइक 90% श्योर कि ट्रंप वुड विन. अगर जो डेमोक्रेट्स हैं वो अपना लीडर देख रहे हैं कि यार इस बंदे से तो बोला भी नहीं जा रहा, इस बंदे ने क्या करना है, तो उनका तो वोटर टर्न आउट भी कम हो जाएगा. आपका एक लीडर होता है, एंथुजियाज्म पैदा होता है, आप निकलते हो उसके लिए वोट करने. जब आपको पता है कि यार मैं वोट करना ही नहीं चाह रहा, क्या बंदा आ गया, ये मुझे रिप्रेजेंट नहीं करता, तो डेमोक्रेट्स का वोटर टर्न आउट कम हो जाएगा. और ट्रंप के तो हमें लॉयलिस्ट पता ही हैं, वो तो चढ़ जाते हैं, वो तो कहते हैं आवे आवे ट्रंप. आई थिंक आई एग्री विद यू टू सम एक्सटेंट. लेकिन जो वोटर टर्नआउट वाली बात है, आई थिंक वहाँ की जो पार्टी पॉलिटिक्स है इट्स वेरी इंग्रेन्ड. आई रिसेंटली टॉक टू अ फ्रेंड जो कि ही लिव्स इन द US, एंड वो मुझे बता रहा था कि ऑल्दो वो किसी को आइडियोलॉजिकली उस तरह सपोर्ट नहीं करता, लेकिन बिकॉज उस बस एक बात आ जाती है कि मेरे घर वाले इसको वोट दे रहे थे तो अब मुझे भी मजबूरन देना पड़ेगा इस बंदे को वोट. वंस अ डेमोक्रेट ऑलवेज अ डेमोक्रेट. एग्जैक्टली. लेकिन इसी चीज़ में आता है कि पोस्ट दिस प्रेजेंटेशनल डिबेट डेमोक्रेटिक पार्टी के लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि भाई बदल दो, क्या कर रहे हो. समवर डिफेंसिव कि नहीं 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 उसकी एयरप्लेन फ्लाइट बहुत लंबी थी, जेट लैग था, ये था वो था, ब्ला ब्ला ब्ला. बट फ्रॉम विद इन द पार्टी पीपल आर रेजिस्टिंग. और जब ये सिनेरियो राइट बिफोर द इलेक्शन होता है तो गेस व्हाट, आपके रैंक्स टूटते हैं. ठीक है, आपका वोटर टूटता है, मसले पड़ते हैं. तो मेरी तो इसमें यही प्रेडिक्शन है कि नेक्स्ट अमेरिकन इलेक्शन इट्स गोइंग टू बी डोनाल्ड ट्रंप. व्हाट डू यू से? आई थिंक इस वक्त जो सबसे बड़ा इशू है डोनाल्ड ट्रंप का, वो इसकी जो 34 ये चार्जेस लगे हुए हैं वो है. अब हाउ डू द डेमोक्रेट्स प्ले अराउंड इट, और क्या वो उसको डिस्क्वालीफाई किसी तरह करते हैं कि नहीं, ये सब मेन चीज़. इस पे मैं एक आपको अपडेट दे देता हूँ. मैंने आज सुबह ही न्यूज़ पढ़ी है. तो अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट हैज़ रूल्ड कि अ प्रेसिडेंट कैन नॉट बी चार्ज्ड, ही हैज़ एब्सोल्यूट इम्यूनिटी. फॉर्मर प्रेसिडेंट भी यार वो अगर प्रेसिडेंट बन जाता है सो गेस व्हाट, जितने मर्जी चार्जेस ले आओ. नहीं, but Hamza is saying कि if they disqualify him before the elections, if he basically it's a race against time. November में elections हैं, so अगर if he wins the obviously election, Primaries और he's immune. ठीक है. अगर तो Before उसे that. अगर तो उसे रोक सकते हैं ना, तब तक उसको रोक लिया होता. अगर वो प्रेसिडेंशियल डिबेट में आ गया है तो देयर इज नो लुकिंग बैक, ही इज गोइंग टू बी. I think it's the opposite. I think there. I mean ये थोड़ा कंस्पिरेसी लेवल पे आप चले जाते हैं कि व्हाट इफ पे वाली बात आ जाती है. लेकिन अगर इफ दे आर प्लानिंग समथिंग, आई फील लाइक दे वुड वेट अंटिल द वेरी लास्ट मोमेंट, और फिर वो कुछ यानी गपला करेंगे अगर उन्हें करना पड़े. नहीं, इस पे एक जो मैं चीज़ चाहूँगा, जैसे मैंने तो एक कर दिया कि ट्रंप इज गोइंग टू विन द नेक्स्ट इलेक्शन, और मैंने अपने रीजंस भी बता दिए. आई वुड वांट कि आप दोनों बारी बारी बताएं कि आपके हिसाब से कौन जीतेगा एंड व्हाट आर योर रीजंस. I think Donald Trump will win.
لیکن I won't count out the Democrats just yet. کیونکہ what if they bring in a new guy, and anything can happen, you never know. So but the smart money is on Trump at this point. بالکل same. I think Donald Trump is more likely to win the elections, اور میری I think it would be good especially for our region, کیونکہ آئی نو فار اے فیکٹ کہ جو ان کی جو فارن انٹرونشنز ہوتی ہیں ڈائریکٹ اسپیشلی وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے جو پریویس ٹینیور تھا اس میں کافی کم ہو گئی تھیں. اسپیشلی آپ کی ڈرون اسٹرائکس ہو رہی ہے وہ ساری چیزیں. یہ پہلے بھی ایک دفعہ یہاں پہ بات ہو چکی ہے کہ جو ڈیموکریٹس ہیں دیر بٹ مور ایڈونچرس ان نیچر. ان کو شوق ہوتا ہے یا ذرا یہاں پہ جا کے تنگ کریں, ان کو تنگ کریں. پلس وہ کوئی نہ کوئی اس طرح کی ڈسٹریکشن بھی ڈال دیں گے, تائیوان کی کوئی ڈسٹریکشن ڈال دیں گے, کوئی ہانگ کانگ کی اس طرح سے گیم ڈال کے کہ یہ دیکھیں بھائی یہ چائنا پنگے کر رہے ہیں, ہم وی نیڈ ٹو گو اوور دیر. تو ٹرمپ جو ہے تھوڑا وہ ان چیزوں کے معاملے میں ہی از بٹ مور سافٹ. It's against the status quo basically. But چلیں time will tell what's are these big claims. Exactly. اس میں ایک اور اپڈیٹ بھی ہے. CNN کی نیوز ہے کہ جو رولنگ آئی ہے نیکسٹ, یہ ابھی ریسنٹلی جس کی میں نے بات کی کہ پریزیڈینشیل امیونٹی ہے, تو کورٹ نے ایٹ دا سیم ٹائم یہ بھی کہہ دیا کہ بیفور دا نومبر الیکشن جو ٹرمپ کا 2020 کا کیس ہے وہ نہیں سنا جائے گا. Interesting. That gives him a very big advantage in the coming elections. ٹرمپ 2024 پلس وہ اگر پریزیڈنٹ بنتا ہے وہ ایگزیکٹو آرڈر دے کے اپنے آپ کو امیون کر سکتا ہے. Yeah. سو آئی گیس یہ ہماری خبریں تھیں, ہم نے گلوبل الیکشن کو بھی دیکھ لیا, تو کنکلوڈ کرتے ہیں. سو دس واز ایٹ گلوبل سنیریو پہ جو الیکشنز چل رہے ہیں, جو نئے لیڈرز آ رہے ہیں, ان کے بارے میں بات کی. آگے جا کے ہم نیوز ریویوز میں مزید خبروں پہ بھی جو امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے اور آپ کے لیے امپورٹنٹ ہونی چاہیے, ان پہ بھی ڈسکشن کریں گے, آپ کو زیادہ اویئر کریں گے, ایک سوچنے کی صلاحیت کو زیادہ انہینس کرنے کی کوشش کریں گے. تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, کمنٹ کریں اور شیئر کریں, اور ہماری جو گروتھ کی جرنی ہے اس کا پارٹ بنیں.